میرے ساتھ ملک اعظم صاحب موجود ہیں، آپ پاکستان تحریک انصاف کے ڈپٹی سیکرٹری اطلاعات ہیں، آئیے آپ کی ان سے ملاقات کرواتے ہیں۔ ملک صاحب، یہ بڑا خوش آئین بات ہے کہ آپ کی حکومت آئی، لیکن جو توقعات لوگ چاہ رہے تھے فوری ملنی چاہیے وہ نہیں ملی، تو اس صورتحال کو آپ کس طرح ڈیفائن کریں گے؟ میں اس کو ایک منظم پروپوگنڈا سمجھتا ہوں، اور ان لوگوں کی طرف سے ایک ناکام سازش اور ایک کمپین کا حصہ سمجھتا ہوں، جو یہ دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان کا پریزیڈنٹ جناب ڈاکٹر عارف علوی صاحب پاکستان کی 70 سالہ تاریخ میں پہلی دفعہ جب ترکی جاتے ہیں تو ایک عام مسافر کی طرح لائن میں کھڑے ہو کے اپنا بورڈنگ کارڈ حاصل کرتے ہیں، تمام منسٹروں کے گاڑیوں کے پیچھے سے سیکیورٹی گارڈز کی فوج آپ کو نظر نہیں آتی، اور اس کے بعد ایس پیز اور ڈی پی اوز اور ڈی سی اوز کے دروازے عوام کے لیے کھول دیے گئے ہیں، وزیر اعظم ہاؤس کا خرچ کروڑوں سے کم ہو کر ہزاروں پر آ چکا ہے، گورنر ہاؤس غریب آدمی کے لیے کھول دیا گیا ہے، بیرونی قرضوں سے جان چھڑانے کی پالیسی بنا لی گئی ہے، تجارتی خسارہ کم کرنے کے لیے بڑی زبردست قسم کی کامرس پالیسی جو ہے وہ جاری کی گئی ہے، تو ان حالات کو دیکھتے ہوئے وہ لوگ پروپوگنڈا کر رہے ہیں جو یہ سمجھتے ہیں کہ اگر عمران خان صاحب اپنے 5 سال پورے کرتے ہیں تو وہ اپنے ویژن کے مطابق عوام سے کیے گئے وعدے پورے کر لیں گے اور ان کی سیاست کا خاتمہ ہو جائے گا۔ یہ جو بات ہے سیاسی انتقام کی، آپ نون میں بھی رہے، آپ کا بڑا اچھا کردار رہا، تو یہ الزام ہے کہ انتقامی سیاست ہو رہی ہے، اس پر آپ تھوڑا سا کیجیے، کیونکہ آپ اچھا ایک ویو رکھتے ہیں اس پر۔ انتقامی سیاست تب ہوتی اگر تحریک انصاف کی حکومت آنے کے بعد عمران خان صاحب یا عثمان بزدار صاحب کے حکم پر مقدمات درج ہوتے، اور ان مقدمات میں نواز شریف، شہباز شریف یا مریم نواز صاحبہ زیر حراست ہوتی۔ اب جو مقدمات چل رہے ہیں، جو نیب نے ان پر انکوائریز بٹھائی ہوئی ہیں، وہ تمام مقدمات جو ہیں وہ ان کی حکومت آنے سے پہلے سے ہیں، جس کا مطلب یہ ہے کہ ان کا اس کیسز سے آپ وکٹمائزیشن کو جوڑ نہیں سکتے۔ تھینک یو سر۔ اس لیے تو ہم کہتے ہیں کہ ہم چلے تو پاکستان چلے۔ AMB موبائل فون ایکسیسریز، یونس موبائل ہول سیل ڈیلر، آل موبائل برانڈز اویلیبل، 25 ایئرز آف ٹرسٹ، ایڈریس 29 مین ہال روڈ، لاہور، فون 04237244485، پیس گلبرگ لاہور، فون 04235756613 and 14۔ کامرس اور ٹیکنیکل بکس کے بانی عظیم گروپ آف پبلیکیشنز 1988 سے قائم شدہ، پاکستان اور دنیا کے مختلف ممالک میں عظیم گروپ کی کتابیں ٹیکسٹ بک کے طور پر پڑھائی جاتی ہیں۔ اردو بازار لاہور، فون نمبر 9242372314848۔